Assalamu alaikum parents, how are you? I hope you all will be fine. As you know, I am Sir Zakir from Faham Schools. Today's video meeting is for some purposes. इसके कुछ मकासद हैं जो हमने यूज़ करने हासिल करने हैं रादर। अच्छा देखें, पहली बात तो ये कि जैसे कि आप सभी लोग जानते हैं कि कोविड-19 की वजह से गुज़िश्ता फरवरी से तालीमी सरगर्मियाँ जो हैं ऑन हॉल्ट हैं, रुकी हुई हैं, मुतासर हैं। अब यहाँ दो तरह की सिचुएशंस क्रिएट हो गई हैं। कुछ तो वो पेरेंट्स हैं जो कंटिन्यूसली इन टच हैं और बार बार तकाजा कर रहे हैं कि भाई आप लोग स्कूल खोलें, आप लोग कुछ करें, बच्चों का बहुत लॉस हो रहा है, असाइनमेंट्स दें, ऑनलाइन करें, कुछ तो करें ताकि जो बच्चे बिल्कुल ही पढ़ नहीं रहे ये पढ़ना तो शुरू करें। और कुछ ऐसे भी हैं कि जिन्होंने बिल्कुल ही नो रिस्पॉन्स का साइन हमें दिखाया कि ठीक है जी, जब स्कूल खुलेंगे जब देखेंगे। आप समझ गए होंगे कि दो तरह के पेरेंट्स हो गए। एक वो जो अपने बच्चों की फ्यूचर पढ़ाई के बारे में फ़िक्रमंद हैं, और एक वो जो कह रहे हैं जब खुलेंगे तो पढ़ेंगे, अगर नहीं खुलते तो नहीं पढ़ाएंगे। बहरहाल तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास अक्सरियत ऐसे वालिदैन की हैं जो बहुत ज़्यादा फ़िक्रमंद रहे और मुसलसिल तकाज़ा करते रहे कि सर आप कुछ तो करें। और उन्हीं पेरेंट्स की बार बार कहने बोलने की वजह से ये ऑनलाइन क्लासेस का हम सिलसिला शुरू कर रहे हैं। अगरचे कि हम इस बात का वेट कर रहे थे कि स्कूल हुकूमत की तरफ से इजाज़त मिल जाए तो स्कूल जिस तरह ट्रेडिशनली चलते हैं वैसे ही चलेंगे, क्योंकि हमारी इस लोकेलिटी में ऑनलाइन का कॉन्सेप्ट थोड़ा अजीब सा लगता है। अक्सर पेरेंट्स के समझ में नहीं आ रहा जी बच्चे पढ़ेंगे कैसे। तो इस हवाले से आपसे बात करनी थी, तो थोड़ा आपका कीमती टाइम भी चाहिए। तो देखें, बात ये है कि अल्हम्दुलिल्लाह 2 से 3 दिन लगेंगे, हमारी वेबसाइट फंक्शनल हो जाएगी। तो आप क्या करेंगे, farmschools.pk की वेबसाइट पे जाएंगे, वहाँ क्लासेस शो हो रही होंगी, आप क्लिक करेंगे तो वहाँ उन क्लासेस के अंदर लेक्चर्स आपको मिल जाएंगे, साइंस के, मैथ के, इंग्लिश के, डिफरेंट सब्जेक्ट्स के। बच्चा क्या करेगा, उन लेक्चर्स को घर में बैठ के सुनेगा, देखेगा, और जब देख लेगा, सुन लेगा, उसको 2-3 बार रिपीट कर लेगा तो ईजी टू लर्न लेक्चर्स हैं, बहुत आसान पैराए में बनाए गए लेक्चर्स हैं। इंशाल्लाह कोई प्रॉब्लम नहीं होगी और बच्चा आराम से घर बैठकर समझ सकता है। फिर उसका काम वो अपनी कॉपीज़ में करेगा। इससे 2 फ़ायदे हो जाएंगे। एक फ़ायदा तो ये हो जाएगा कि जो डिसकंटिन्यूटी है वो ख़त्म हो जाएगी, बच्चा एक रिदम में आ जाएगा, पढ़ना शुरू कर देगा। दूसरा फ़ायदा ये हो जाएगा कि उसका काम, स्कूल काम मेंटेन होने लग जाएगा। जब स्कूल खुलेंगे तो इंशाल्लाह सिर्फ समझाने का काम होगा, कॉपी वर्क ऑलरेडी कंप्लीट होगा इन चैप्टर्स का, तो उसमें हमें ज़्यादा टाइम कंज्यूम नहीं करना पड़ेगा। सेकेंडली हम सेकेंड पॉइंट की तरफ आते हैं। तो कुछ वालिदैन ने ये कहा, अच्छा यहाँ मैं कैटेगरी कर दूँ, आप इस तरह समझ लीजिए कि हमारे 2 तरह के पेरेंट्स हैं, 80% 20%। 80% वो पेरेंट्स हैं अल्हम्दुलिल्लाह जो बहुत ज़्यादा कॉशियस हैं, कोर्स ले गए और अब तकाजा कर रहे थे भाई कुछ तो करो। और 20% वो है जो नॉट कीप इन टच, जो नॉट इन टच, वो हमसे राब्ते में भी नहीं है और उनका अभी तक कोई पॉजिटिव रिस्पांस भी नज़र नहीं आया ना। तो बहरहाल स्कूल नया है, साल 2 साल बाद पता चलता है कि कौन सा पेरेंट अपने बच्चे के लिए कितना फ़िक्रमंद है। जहाँ तक हमारी बात है, हम एजुकेशन के मामले में बहुत ज़्यादा डेडिकेटेड हैं। इस बात का अंदाज़ा आप हमारे कोर्स को देखकर, आप हमारी वर्किंग को देखकर बखूबी अंदाज़ा लगा चुके होंगे गुज़िश्ता सेशन में कि हम एजुकेशन की क्वालिटी पे कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करते। यही वजह है कि जब स्कूल खुलेंगे तो हमने
مزید امپرومنٹ کے لیے اسکول ٹائم بھی بڑھا دیا اور کچھ پیریڈز ڈبل بھی کر دیے. بہرحال یہ تو آپ اسکول وزٹ کر کے تمام تفصیلات جان سکتے ہیں, اس کا یہ موقع نہیں ہے. تو ایک دو پیرنٹس کا ایسا فیڈ بیک بھی ملا کہ انہوں نے کہا سر کورس بہت مہنگا ہے. تو بات یہ ہے کہ کتابیں جس معیار کی ہیں ان کی پرائز بھی اسی طرح کی ہیں. اب آپ ایجوکیٹر اسمارٹ اسکول یا سٹی اسکول یا آرمی اسکول یا کے پی ایس اسکول یا انٹلیکچوئل یا ریفلیکشن کی بات کریں گے تو ڈیفینیٹلی ان اسکولوں کے معیار کی کتابیں یقیناً مہنگی ہوگی. ہماری کچھ کتابیں میں پہلے بھی بارہا آپ کو عرض کر چکا ہوں باہر سے آتی ہیں اور انتہائی درجے کی کوالٹی کی کتابیں ہیں. ہم صرف ہمارا قصور یہ ہے کہ آپ کو یہ مہنگی اتنی لگ رہی ہیں کہ ہم 1000 روپے میں یہ کورس پڑھا رہے ہیں جو کہ دیگر اسکول 4000 5000 روپے کی ماہانہ فیسز میں پڑھاتے ہیں. اب جو پیرنٹ 5000 روپے دے کے پڑھاتا ہے اس کے لیے 4-5 ہزار روپے کا کورس کوئی معنی نہیں رکھتا, افورڈیبل ہے, کیونکہ ہم 1000 روپے میں پڑھا رہے ہیں اور لوکیلٹی جو ہمارے اطراف کی ہے وہاں 400-500 روپے میں 2-3 ہزار 4000 روپے کا کورس ہوتا ہے. تو اس لیے کسی کو شاید یہ زیادہ لگ رہا ہو. تو میں اس بات کو واضح کر دوں کہ سونا اور لوہا ایک پرائز میں نہیں ہوتے. کتاب کا وزن نہیں دیکھا جاتا, کتاب کا معیار دیکھا جاتا ہے کہ کس درجے کی کتاب ہے, کس معیار کی کتاب ہے. اس لیے معیاری چیز ہمیشہ مہنگی ہوتی ہے اور یہ ضروری نہیں کہ یہ کتابیں آپ ہم سے آ کے حاصل کریں لیں. آپ براہ راست اردو بازار سے بھی کتابیں لے سکتے ہیں, اس پہ اسکول کا کوئی ذاتی انٹرسٹ نہیں ہے. سیکنڈ, یہاں پر کچھ آ جاتے ہیں مزید. تو آپ تمام حضرات سے ریکویسٹ ہے جو ہمارے رابطے میں ہیں اور جو ہمارے رابطے میں نہیں آپ ان کو کمیونیکیٹ اگر کر سکتے ہیں تو کر دیجئے گا کہ اسکول فنکشنل ہے. دیکھیں اسکول بند ہے اس کا مطلب کیا ہے, ذرا یہ غور سے توجہ طلب بات ہے. اسکول بند ہے اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ تعلیم کی سرگرمیاں بند ہیں, ایسا نہیں ہے. آپ گلشن چلے جائیں, آپ ناظم آباد چلے جائیں, آپ نارتھ کراچی چلے جائیں, آپ کلفٹن چلے جائیں, تمام تعلیمی سرگرمیاں آن لائن جاری ہیں. ہاں اسکول کے بچوں پہ, اسکول کے اندر اسکول کی حدود میں بچوں کے جمع ہونے پہ, بچوں کے آنے پر پابندی ہے تاکہ اس وائرس سے بچوں کو حتی الامکان بچایا جا سکے. تو ہم بھی اس کو فالو کر رہے ہیں, لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ تعلیم ہی ختم ہو گئی, اب تعلیم کی کوئی ضرورت نہیں ہے, 2 سال 3 سال تک بچے پڑھیں گے ہی نہیں اور بچوں کی ایجوکیشن کی ضرورت نہیں ہے. بھائی ایسا نہیں ہے. جس طرح بچوں کی جسمانی نشو و نما کے لیے غذا پانی ضروری ہے نا, کھانا کھانا ضروری ہے نا, اسی طرح بچوں کی ذہنی اخلاقی نشو و نما کے لیے تعلیم بھی انتہائی ضروری ہے. ٹھیک ہے, میرے خیال میں بات کافی طویل ہو گئی ہے, اب اس کو کنکلوڈ کر دیتے ہیں. تو پہلی بات تو قابل تعریف, میری طرف سے قابل تعریف ہے وہ والدین جنہوں نے ان مشکل حالات میں بھی اپنے بچوں کی تعلیم کا سوچا اور اسکولز کے ساتھ ہمارے ساتھ رابطے میں رہے اور ہمیں بھی میں کہوں گا کہ کمپیل کیا, مجبور کیا کہ بھائی کرو کچھ, آن لائن ہی صحیح تعلیم کا سلسلہ شروع کرو. تو آئی ریئلی اپریشیٹ دوز پیرنٹس. اور وہ پیرنٹس جنہوں نے اب تک کوئی فیڈ بیک نہیں دیا تو میں ان سے یہی کہوں گا کہ آپ جلد سے جلد اسکول وزٹ کریں. اگر آپ کو یہ سسٹم سمجھ نہیں آ رہا تو آپ پرسنلی آ کر میٹنگ کر کے جان لیجئے, تمام چیزیں آپ کو بہت تفصیل کے ساتھ سمجھا دی جائیں گی. ٹھیک ہے, ہم بڑی محدود سی کیپیسٹی بچوں کی رکھتے ہیں تو ہم اس بات کو میک اٹ شیور کریں گے کہ ہمارے پاس وہ پیرنٹس اور وہ بچے رہیں جو پڑھائی کے حوالے سے ایمبیشیس ہیں اور اپنے کچھ ٹارگیٹس رکھتے ہیں فیوچر کے حوالے سے کہ جی ہمیں یہ کرنا ہے, ہمیں یہ بننا ہے. تو تھینک یو ویری مچ فار یور ٹائم. اگر آپ کو مزید کسی قسم کی کوئی انفارمیشن کی ضرورت ہو تو آپ اسکول ٹائمنگ میں اسکول وزٹ کر سکتے ہیں اور جان سکتے ہیں. اچھا, ابتدا میں ابھی جو ویڈیوز ہم اپلوڈ کر رہے ہیں
ان کی کوالٹی کے حوالے سے کچھ پرابلم ہے، اتنی زیادہ ہائی کوالٹی نہیں ہے یہ، کیونکہ آپ کوئی بھی کام اسٹارٹ کرتے ہیں شروع میں ڈیفیکلٹیز آتی ہے، تو ہمیں بھی فیس ہوئی، کبھی آواز پرابلم آ گیا، کبھی پکچر پرابلم آ گیا، تو یو ول فائنڈ سم سارٹ آف پرابلمس ان دوز یا ان دیز ویڈیوز ایز ویل. لیکن گریجولی ہم نے اپ گریڈ کر لیا ہے. ان کے بعد جو ویڈیوز آ رہی ہیں انشاءاللہ دے ول بی مچ بیٹر ان کوالٹی اینڈ یو ول ریئلی enjoy, and your children also will really enjoy those video lectures, and I'm sure they will be quite beneficial for the study purposes, and they will definitely help the students to learn about the subjects, and they will continue their education as well. Thank you very much. Allah Hafiz.